زبان کاٹ دو، جسم و جان کاٹ دو، میں دھتے مرتضیٰ کی سزا دو مجھے، ذکر شاہ نجف سے رکوں گا نہیں، چاہے 100 بار سولی چڑھا دو مجھے، ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن، آگ روشن کرو اور جلا دو مجھے، جب میرے جسم کی راکھ بن جائے نا، جاہلوں پھر ہوا میں اڑا دو مجھے، ایک دو دن نہیں، ایک دو دن نہیں، صبح محشر تلک جس طرف جس جگہ یہ ہوا جائے گی، یہ حلالی موالی کا وعدہ رہا، یا علی یا علی۔